السلام علیکم، محمد ندیم خواجہ میرا نام ہے، جامعہ دارالعلوم کراچی سے فراغت ہے۔ اس سے پہلے میں نے ایف ایس سی کی تھی، پھر اس کے بعد جامعہ دارالعلوم کراچی میں حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے ہاں پڑھنے کا موقع ملا اور وہاں کچھ عرصہ خدمت کی، پھر اس کے بعد تدریس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ آس اکیڈمی لے کر آئے۔ آس اکیڈمی میں الحمدللہ بہت زیادہ مفید پروگرام ہوتے رہتے ہیں اور اساتذہ کی ٹریننگ کے حوالے سے ہمارے بڑے فکر مند رہتے ہیں، تو اسی فکر مندی کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں 3 دن قبل ایک انتہائی بہترین شخصیت کے ساتھ ملاقات کروائی۔ بڑی خوشی کا احساس ہوا، اول لمحے کے اندر ہی ہمیں بڑا ہم ایکسائٹڈ اپنے آپ کو فیل کرنے لگے۔ اس میں حضرت ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر ہمارے عارف صدیقی صاحب نے انتہائی زیادہ دل لبھا دینے والے انداز کے ساتھ ہمارے دلوں کو جیت لیا پہلے لمحے کے اندر ہی۔ اس میں سب سے جو ہے یونیک بات جو فن گفتگو کے اندر ہمیں لگی، وہ جو کلاسیفیکیشن تھی، یعنی ان 6 صفات کے اندر ساتھیوں پہلے جو ہے وہ مخاطب کو ڈھونڈنا تھا۔ اصل میں ڈاکٹر صاحب نے جو بات شروع کی وہ یہ کہ خالی گفتگو کرنا اصل نہیں ہے، فن گفتگو یہ ہے اور کلام آپ کا اس طرح سے ہو کہ آپ بات کریں اور وہ اگلے کے دل کے اندر اثر کر جائے اور وہ جا کر اس کو ایکسیپٹ کر سکے۔ تو اس حوالے سے سب سے پہلے ان کی پہچان کرنا ضروری ہے کہ وہ بندے کس لیول کے ہیں اور میں کس لیول سے ان کے ساتھ بات کروں۔ تو اور اس کے علاوہ بہت ساری ہمیں کیز حضرت ڈاکٹر صاحب کی طرف سے ملیں۔ اب ڈاکٹر صاحب نے جیسے ایک کی ہمیں دی آئس بریکنگ کی، کہ سب سے پہلے آڈینس کو اپنے لیول پر لانے کے لیے یا ان کے اندر انٹرسٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہم سب سے پہلے ان کو ان کی جو ایک ذہنی سطح ہے اس کو اپنے قریب کرنے کے لیے ہم پہلے آئس بریکنگ کرتے ہیں، یعنی ان کے جمود کو توڑتے ہیں، اور اس کے لیے مختلف طریقے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اوورآل ہمیں جو بہت ساری ایکسرسائز یہاں کروائی گئیں اور اس کے علاوہ جو ایکٹیویٹیز کروائی گئیں، ان ہر ایک ایکٹیویٹی کے اندر ایک عجیب ہی مزہ ہے، اور اس پر ہم یعنی مختصر المختصر یہ کہ میں ڈاکٹر صاحب کا انتہائی زیادہ مشکور ہوں۔ بہت ہی خوبصورت اور بہت پیارے انداز سے انہوں نے ہمیں یہ ٹریننگ کروائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کی عمر میں اور ان کی صحت میں برکت عطا فرمائے، اور ان کی ٹیم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔